تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم. تو بھیا حیدر علی کی عمدہ بیٹنگ شاندار اعزاز اپنے نام کر لیا. ویڈیو میں مزید آگے بڑھیں گے, لیکن اس سے پہلے اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے بٹن پر لازمی پریس کریں, اور ویڈیو کو لائک کرنا بالکل مت بھولیے. اور حیدر علی کے لیے ایک اچھا سا جملہ نیچے کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھیں. پاکستان سپر لیگ پی ایس ایل فرنچائز پشاور زلمی کے نوجوان کھلاڑی حیدر علی ٹورنامنٹ کی تاریخ میں نصف سینچری کرنے والے کم عمر ترین کھلاڑی بن گئے ہیں. تفصیلات کے مطابق پی ایس ایل کے 24ویں میچ میں آج لاہور قلندرز اور پشاور زلمی کی ٹیمیں مدی مقابل ہیں, جس دوران حیدر علی نے انتہائی عمدہ بلے بازی کرتے ہوئے نصف سینچری مکمل کی, اور اس طرح وہ ٹورنامنٹ کی تاریخ میں نصف سینچری بنانے والے کم عمر ترین کھلاڑی بھی بن گئے ہیں. حیدر علی نے لاہور قلندرز کے خلاف عمدہ بیٹنگ کرتے ہوئے صرف 19 سال اور 160 دن کی عمر میں یہ اعزاز اپنے نام کیا. دوسری جانب شعیب ملک نے ان کا ساتھ دیتے ہوئے اپنی نصف سینچری بھی مکمل کی تھی. تو بھیا یہ تھی حیدر علی کے حوالے سے کچھ اپ ڈیٹ. اس پی ایس ایل کے بعد مجھے لگتا ہے کہ حیدر علی کی ٹیم میں آنے کے امکانات روشن ہو گئے ہیں. کیا آپ حیدر علی کو پاکستان ٹیم میں دیکھنا چاہتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھیں. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے, ان شاء اللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.